नमाज के मुताल्लिक़ गुफ्तगू जारी थी। आज नमाज की सुन्नतों के बारे में गुफ्तगू होगी। नमाज की सुन्नतें तकरीबन 24 या 25 हैं। नंबर 1 आज़ान, नंबर 2 तकबीर तहरीमा के वक़्त रफ़ा यदैन करना, नंबर 3 उंगलियों को तकबीर तहरीमा के वक़्त अपनी हालत पर क़िबला रुख खुला रखना, नंबर 4 इमाम का तकबीरात के साथ जहर करना यानी ऊंची आवाज़ में कहना ताकि लोगों को पता चले, दाएं हाथ को बाएं हाथ पर रखना, मर्द के लिए हाथों को तहत सुर्रा यानी नाफ के नीचे रखना और औरत के लिए सीना पर रखना, नंबर 7 सना पढ़ना सुबहानकल्लाहुम्मा ये गैरुक तक, नंबर 8 तअव्वुज़ यानी अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम और नंबर 9 तस्मिया। और नमाज बाजमात नमाज की हालत में औज़ु बिल्लाह बिस्मिल्लाह ये मुक्तदी नहीं पढ़ेगा, ये सिर्फ इमाम पढ़ेगा क्योंकि उसने सूरह फातिहा पढ़नी होती है, तो मुक्तदी सिर्फ वला इलाहा गैरुक तक ही पढ़ेगा। अगर नमाजी पहली रकत में ऐसे वक्त में शामिल हुआ कि इमाम क़िराअत शुरू कर चुका था तो फिर मुक्तदी जो है वो खामोश खड़ा रहेगा, क्योंकि कुरान करीम की जब तिलावत शुरू हो जाए या कुरान करीम शुरू हो जाए तो तब उसे खामोशी से सुनना और चुप रहना ये हुक्म है। तो फिर मुक्तदी नहीं पढ़ेंगे, सना और ताबुद और तस्बिया खामोश आके खड़े हो जाएंगे। और जिनकी रकातें रहती हों वो भी इमाम के पीछे आकर मिलेंगे तो सना और ताबुद तस्बिया नहीं पढ़ेंगे। जब वो बाद में अपनी रकात अलहदा पढ़ेंगे इमाम के सना फिरने के बाद फिर वो इब्तिदा सना से करेंगे, सुबहानकल्लाहुम्मा से वो अपनी रकत की इब्तिदा करेंगे। इसी तरह आमीन कहना ये भी सुन्नत है, और इमाम जब वलद्दालीन कहे तो आमीन कहना सुन्नत है। आमीन अहनाफ के यहाँ आहिस्ता कहना सुन्नत है, दीगर फुक़हा के यहाँ ऊंची कहना, क्योंकि आमीन एक दुआ है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी हदीस में कहीं ये साबित नहीं है कि आपका हुक्म हुआ हो कि आमीन ऊंची कहनी है या आहिस्ता कहना है। सहाबा इकराम अलैहिम रिज़वान ने आपका अमल बताया, उसमें इख्तिलाफ है, बाज़ ने कहा ऊंची आपने कही, बाज़ ने कहा आहिस्ता कही। आमीन कहना ये यकीनी बात है, ये ज़रूरी है, यानी सुन्नत है, इसका सवाब मिलेगा। जो दुआ इमाम ने मांगी अल्लाह हमें भी वो नसीब फरमाए, इसका मतलब ये होता है। अब आया ऊंची कहना आहिस्ता, तो मैं आसान सा हल बताता हूँ इसका कि जिन मसाजिद के अंदर आमीन ऊंची कहने का रवाज हो वहाँ ऊंची कही जाए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, यानी वो सारी ऊंची कहते हैं जैसे हरम में होता है या दीगर मसाजिद के अंदर इक्का दुक्का। और जिन मसाजिद में ऊंची कहने का रवाज नहीं है वहाँ इसको आहिस्ता कहें। और ऊंची कहने से जो मुरादी होती है कि साथ वाले 2 आदमी सुन लें, ये नहीं मकसद होता कि पूरी मस्जिद ही वो गूंज जाए, क्योंकि दाएँ बाएँ आगे पीछे वालों का भी लिहाज रखना है, ये कोई फ़र्ज़ नहीं है, वाजिब नहीं है, सुन्नत है। और सुन्नत आहिस्ता कहने से भी अदा हो जाती है। जब एक चीज़ आहिस्ता कहने से अदा हो जाती है तो उसके लिए दूसरों को परेशान करने की ज़रूरत ही नहीं है। तो उतनी आवाज़ से कहें, जितनी आवाज़ से अपने कान सुन लें, तो यही काफ़ी है, इतना ही, ताकि हमें एक बात जो है ना वो जहन में रखा कीजिए कि हम मुसलमान हैं, जिस जगह भी हम जाएं वहाँ दूसरों को ये ना शो करवाएं कि मैं भी आया हुआ हूँ, मैं भी यहाँ हूँ, बल्कि ये कोशिश करें कि सबके बीच में मैं आप जैसा हूँ, जैसे आप हैं मैं भी आपका भाई हूँ, आपका साथी हूँ, आपके साथ हो बिल्कुल। पूरी मस्जिद के अंदर वो बाद दफ़ा ऐसा लगता है अकेला ही कोई एक आदमी आया है, तो इसलिए आमीन कहने का हुक्म है मुख्तलिफ हदीस मुबारका के अंदर। तो इसको आहिस्ता कहें या ऊंची कहें, और आहिस्ता कहना अहनाफ के अफजल है क्योंकि ये दुआ है। और जिन मसाजिद में ऊंची होती है कोई हरज नहीं है, वहाँ ऊंची भी कहें, कोई ऐसी बात नहीं। जहाँ आहिस्ता होती है वहाँ उनका साथ देकर आदमी आहिस्ता कहे, फिर भी हक अदा हो जाता है। इसी तरह सना ताबुज़ तस्मिया और आमीन को आहिस्ता आवाज़ में कहना ये भी सुन्नत है अहनाफ के यहाँ। रुकू और सुजूद में जाते वक़्त और सजदे से उठते वक़्त तकबीर कहना, रुकू की तस्बीहात, सजदे की तस्बीहात, रुकू की हालत में दोनों घुटनों को खुली उंगलियों से पकड़ना, इंशाअल्लाह आखिरी दिन तरीका भी सारा बता दूंगा, अभी आप सुनना सिर्फ। क़ौमा की हालत में इमाम के लिए समी अल्लाहु लिमन हमीदा कहना और मुक्तदी के लिए
ربنا لکل حمد کہنا، اور اکیلے کے لیے دونوں کہنا، اور مقتدی ساتھ یا امام بھی جب اکیلا ہو یہ بھی کہیں حمدن کثیرا طیبا مبارکا فیہ، تاکہ آپ کا جو ہے نا وہ رکوع کے بعد کھڑا ہونا وہ اچھی طرح تسلی بخش ہو جائے، اور اس کا ثواب اور اجر بھی بہت زیادہ ہے۔ سجدہ میں پہلے گھٹنے زمین پر رکھنا، پھر ہاتھ اور پیشانی، اور سجدہ سے اٹھتے وقت اس کا الٹ کرنا، یہ بھی سنت ہے۔ بعض لوگ بات کرتے رہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اونٹ کی طرح بیٹھنے سے منع فرمایا۔ اب اونٹ کیسے بیٹھتا ہے تو یہ اونٹ والے جانتے ہیں، یا کوئی اونٹ کو جا کر دیکھے کیسے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دیگر احادیث مبارکہ میں بھی آپ کا جو عمل نقل کیا گیا ہے وہ یہی ہے کہ آپ جب سجدے میں جاتے تھے تو پہلے گھٹنے سجدے میں رکھتے تھے۔ گویا کہ آپ یوں سمجھیں سجدے میں جاتے ہوئے پہلے وہ یعنی جو ہے جسم کا حصہ زمین پہ رکھنا ہے جو سب سے زیادہ زمین کے قریب ہو، اور آخر میں وہ جو سب سے زیادہ زمین سے دور ہو، اور اٹھتے وقت سب سے پہلے وہ حصہ زمین سے اٹھانا ہے جو جسم کا سب سے زیادہ دور ہوتا ہے، اور آخر میں وہ حصہ جو قریب، یعنی آپ جب سجدے پہ جائیں گے تو گھٹنے قریب ہے نا، تو دونوں ہاتھ آپ اپنے گھٹنوں کے اوپر رکھ کر پہلے گھٹنے زمین پر، پھر ہاتھ، پھر ناک اور ماتھا، جب اٹھیں گے پہلے ناک اور ماتھا، پھر ہاتھ، اور پھر گھٹنے اٹھائیں گے۔ یہ سنت عمل ہے اور سنت طریقہ ہے، اور یہ حدیث سے ثابت ہے۔ اسی طرح قاعدہ اولا اور قاعدہ ثانیہ میں مرد کے لیے بائیں پاؤں کو نیچے بچھانا اور دائیں پاؤں کو قبلہ رخ کھڑا کرنا، اور عورت کے لیے دونوں پاؤں بائیں طرف نکال کر سرین پر بیٹھنا، یہ سنت ہے، پاؤں یوں کھڑا کر کے۔ اگر کسی کو تکلیف ہو تو وہ تو جیسے مرضی بیٹھ سکتا ہے، لیکن سنت عمل یہی ہے۔ اسی طرح تشہد میں دونوں ہاتھ رانوں پر رکھنا، دونوں ہاتھوں کو یوں رانوں پر رکھنا، یہ بھی سنت ہے۔ شہادت کی انگلی کے ساتھ اشارہ کرنا۔ اب یہ شہادت کی انگلی کے ساتھ اشارہ جو ہے نا، یہ حدیث پاک کے اندر 2-3 طریقے ہیں اس کے۔ حدیث پاک میں ہے 25 کا عدد بنانا، 27 کا عدد بنانا، اور جو طریقہ بتایا جاتا ہے وہ یہ ہے کہ یہ دیکھیں ہاتھ ہے نا یوں، اشہد اللہ، بعض طریقہ یہ ہے کہ یوں ہی ایسے ہی پڑا رہے اشہد اللہ الہ الا اللہ، لا پہ اٹھانا، مطلب یہ ہوتا ہے کہ گواہی دینا ہوتا ہے۔ دوسرا یہ ہوتا ہے کہ جب ہاتھوں کو یوں کر کے یہ ایسے ہلکا بنا کے، یہ انگلی جو ہے بیچ والی کو ایسے اس کو کر کے ہاتھ کو اٹھا کے تو بعد یوں کرتے رہتے ہیں، ایسے دیکھا ہوگا آپ نے، یہ بھی حدیث سے ثابت ہے۔ اور بات یہ ہے کہ آپ اس کو یوں اوپر کھڑا کر کے یوں ایسے ہی رکھ دیں، یہ بھی حدیث سے ثابت ہے۔ اور بات یہ ہے کہ یوں کر کے بعد میں اس کو ایسے بچھا دیں، یہ بھی ٹھیک ہے۔ اور صحیح جو زیادہ مشہور ہے وہ یہ ہے کہ ایسے ہی ہلکا بنا کر ہاتھ اوپر اٹھا کر یوں کر لیا، یہ ہلکا آخر تک بنے رہنے دیا ایسے ہی، اور کوئی ایسے بھی کرتا رہے گا پھر بھی ٹھیک ہے، یہ بھی حدیث سے ثابت ہے، منع نہیں ہے ایسے۔ اسی طریقے سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک پڑھنا، اسی طرح دعا کرنا، اور درود پاک کے بعد جتنی مرضی دعائیں آپ کو یاد ہیں، 1000 دعا یاد ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ قرآن کے اندر ہو اور حدیث مبارکہ کے دعائیں معصورہ جنہیں کہتے ہیں وہ آپ مان سکتے ہیں۔ امام کے پیچھے جب تک امام السلام نہیں پھیرا 2-4 دعائیں یاد کرنی چاہیے، تاکہ وہ دعا کا یہی مقام ہوتا ہے، درود پاک پڑھا اس کے بعد دعائیں مانگی۔ تو عام طور پہ دیکھا ہے وہ تھوڑا سا تشہد لمبا ہو جائے نا ایک کنارے میں، پھر دوسرے کنارے سے، پھر تیسرے جو بتا رہے ہوتے ہیں بھائی زیادہ لمبا ہو گیا تشہد۔ اللہ کے بندوں 2-4 دعائیں یاد کرو، 2-4 دعائیں یاد ہوں گی، کہیں ادھر ادھر سر پٹنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، آپ کسی در پہ جانے کی ضرورت نہیں اللہ کے در کو چھوڑ کر۔ ہم دعائیں یاد ہی نہیں کرتے، مانگتے ہی نہیں ہیں، دوسروں کے ذمہ لگاتے ہیں۔ اللہ سب کا ہے، کوئی گناہگار ہے، کوئی نیک ہے، کوئی ولی ہے، کوئی بزرگ ہے، کوئی بالکل ایک نیکی بھی نہیں کرتا، سب کا اللہ برابر ہے۔ اللہ اپنی مخلوق کے ساتھ بڑا رحیم و کریم ہے، اپنے بندوں کے ساتھ بڑا مہربان ہے۔ قرآن کریم میں اللہ نے کہا ہے الیس اللہ بکاف عبدا، اللہ اپنے بندے کے لیے کافی نہیں، وہاں یہ نہیں کہ اللہ اپنے ولی کے لیے کافی نہیں ہے، بندے کے لیے۔ تو دعائیں یاد کر اس کو پڑھا کر، انشاءاللہ اس کا بڑا فائدہ ہوگا۔ فرض نماز کے آخری رکعتوں میں سورہ فاتحہ پڑھنا، دوسری 2 رکعتوں میں، یہ بھی سنت ہے، یہ سنتیں ہیں، اس کے علاوہ بھی ہوں گی لیکن مشہور یہی ہیں۔ اللہ ہمیں مسائل سیکھ کر عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ الحمدللہ۔